جی ہی واشودیو جی جس سے میں ابھی جا رہا ہوں وشرجن کرنے کے لیے ہمارے ساتھ بہت سارے ابھیمانی ہیں ہمارے پیچھے آج جنماشٹمی کی لاسٹ ڈے ہے سو ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں بہت ایکسائٹیڈ ہیں اینڈ بہت ہم لوگ سائڈ فیل بھی کر رہے ہیں جو کہ ہم لوگ جنماشٹمی کو جا رہے ہیں آج وسرجن کرنے کے لیے جو ہمارے ساتھ بہت سارے اور یہ رہا بجرنگ بلی جو دکھ رہے ہیں ہاں ہاں دکھا نا تھوڑا یہ رہا ہمارا بجرنگ بلی جی جسے ہم جا رہے ہیں وسرجن کرنے کے لیے آئی ہوپ کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے ساتھ سارا شاید پانی میں ڈبا دینا ہے تو گائز دیکھ سکتے ہیں ہیلو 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 اچھا ہے کام کے جینا کام دے رہا ہے کیا میں مین فوکس کر رہا ہوں وہ لکھا ہے ابھی نہ پھنسائی ہوتی ہے ابھی ہل بل میں وہ لے آؤ نا وہ والا کہاں ہی ہوتا ہے گائز آج کا بلاگ اچھا لگا ہوگا تو پلیز ڈو دا لائک بٹن شیئر اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اینڈ لائک کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ میں جب بھی ویڈیو ڈالوں سب سے پہلے آپ کو نوٹیفیکیشن ملے چلیے چلتے ہیں نیکسٹ بائے